السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں مفتی سمر عباس عطاری کے جلسے میں ہونے والی گفتگو، جس کی وجہ سے جلسہ بدنظمی کا شکار ہو گیا مفتی گل نبی کے ساتھ۔ وہ کیا گفتگو تھی یا کیا الفاظ تھے جس کی وجہ سے گل نبی صاحب کو جلسے میں بدمزگی پیدا کرنی پڑی، یا وہ کسی ایجنڈے پہ تھے؟ اس ویڈیو میں ہم یہ تمام بات کریں گے۔ آخر تک ہمارے ساتھ ضرور رہیے گا، اور جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی وہ چینل سبسکرائب کر لیں۔ مفتی سمر عباس صاحب ایک جگہ جلسہ کرنے کے لیے پہنچے، وہاں پہ وہ تقریر کر رہے تھے تو ایک صاحب جو نیچے بیٹھے تھے، اسٹیج پہ موجود نہیں تھے، غالباً ان کا نام مفتی گل نبی بتایا جا رہا ہے، انہوں نے گفتگو کے دوران ہی مفتی سمر عباس سے بولنے کی اجازت چاہی کہ مجھے بھی بولنے کا موقع دیا جائے۔ مفتی صاحب اس سے کسی دور کے تعارف سے واقف تھے، اس لیے انہوں نے بولنے کا موقع دے دیا، اور انہوں نے بتایا کہ میں آپ کی ویڈیوز پہ کمنٹ وغیرہ کرتا رہتا ہوں۔ اس کے بعد جو بات ہوئی وہ یہ تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے انجینئر محمد علی مرزا کو گالیاں دے کے جواب دیا، ہم جلسے میں ہماری مائیں بہنیں موجود ہیں، آپ ان کو جواب گالیوں کے بغیر بھی دے سکتے تھے۔ مفتی سمر عباس نے کہا کہ گالیوں کے بغیر تو انجینئر کو بہت سے لوگ جواب دیتے رہتے ہیں، لیکن وہ اسی کے لائق ہے جس کی طرح میں اسے ٹریٹ کرتا ہوں۔ مولانا نبی گل صاحب جو تھے وہ نیچے سے اٹھ کے اسٹیج پہ آ گئے، ان کے ہاتھ میں بھی مائک تھا اور وہ مسلسل بولے چلے جا رہے تھے۔ مفتی سمر عباس نے جب یہ دیکھا تو صوفے سے کھڑے ہو گئے اور بنا مائک کے ہی بات چیت کرنے لگے۔ پھر اس دوران کسی نے مولانا نبی گل سے بھی مائک لے لیا اور یہ آپس میں اسٹیج کے اوپر ہی جھگڑا شگڑا جاری رہا۔ کافی سے لوگ آ گئے اور بیچ میں بیچ بچاؤ کرانے لگے، لیکن دونوں نہیں مانے۔ اس کے بعد مفتی جو گل نبی صاحب تھے انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ سمر عباس صاحب گالیاں دے رہے تھے تو ہم نے کہا یہ دین کی خدمت کا کام نہیں ہے، جس کی وجہ سے جھگڑا ہوا، اور یہ اپنا انداز میں جب گالیاں دے رہے تھے تو ہم ان کے خلاف ہوئے۔ جبکہ دوسری طرف سمر عباس صاحب کا کوئی موقف سامنے نہیں آیا، لیکن ان کے فینس کا کہنا تھا کہ یہ جو نبی گل ہے یہ مفتی حنیف قریشی صاحب کا پیٹ بندہ ہے جو ان کے ساتھ رہتا ہے، اور اس کی کئی تصاویر بھی مفتی حنیف قریشی کے ساتھ ان کی تصاویر بھی وائرل ہوئیں۔ لیکن بعض ہلکے کہہ رہے ہیں کہ مفتی سمر عباس کو بھی اپنے لہجے میں نرمی لانی چاہیے، گالیاں کم از کر ممبر پہ بیٹھ کے نہیں نکالنی چاہیے۔ مفتی سمر عباس کے فینس کہہ رہے تھے کہ یہ انہوں نے خالصتاً جو ہے حنیف قریشی کی وجہ سے جھگڑا کیا، کیونکہ حنیف قریشی کو انہوں نے پنڈی کا باندر کہا اس مجلس میں، اور اسی طرح کے الفاظ استعمال کیے، کیونکہ مفتی حنیف قریشی صاحب سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقف پر، معاملے پر اہل سنت کے موقف سے ہٹ کے اپنا ایک نیم رافضیت والا عقیدہ رکھتے تھے، جس پر سمر عباس صاحب نے ان کی صحیح کلاس لی تھی۔ تو آپ اس بارے میں کیا رائے ہیں، ان دونوں میں سے کون حق پہ ہے، کمنٹ بار میں ضرور بتائیے گا، اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا پامان، اللہ حافظ۔